अस्सलाम वालेकुम। टुडेज़ विद फ़ातिमा में खुश आमदीद। जून का महीना कैसा रहेगा, ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। इस चैनल पर डेली, वीकली और मंथली हॉरोस्कोप के अलावा ज़ोडिएक साइन की पर्सनैलिटी, करैक्टरिस्टिक्स, लकी नंबर, लकी कलर और प्लैनेट्स के ट्रांजिट से रिलेटेड भी वीडियोज़ अपलोड की जाती हैं। आप चैनल की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। एक और सीरीज़ स्टार्ट की गई है जो कि बर्थ मंथ के अकॉर्डिंग फैक्ट्स अपलोड करने की है, वो भी आपको आपके ज़ोडिएक साइन के अकॉर्डिंग चैनल की प्लेलिस्ट पर मिल जाएगी। इसके अलावा शॉर्ट्स में कुछ फैक्ट्स अपलोड किए जाते हैं, कुछ करैक्टरिस्टिक्स अपलोड किए जाते हैं और चैनल से रिलेटेड और ज़ोडिएक साइन से रिलेटेड वीडियोज़ अपलोड की जाती हैं। आप अपने ज़ोडिएक साइन के अकॉर्डिंग वो भी चेक कर सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें। शुक्रिया। तो जहाँ तक आपके नज़दीक जून के महीने का ताल्लुक़ है तो कोशिश करें कि आपको आपका सन साइन मालूम होने के साथ साथ आपका मून साइन भी लाजमी मालूम हो, क्योंकि सन साइन जहाँ आपकी पर्सनैलिटी की ज़ाहरी चीज़ों को बयान करता है, बाहर वाली चीज़ों को बयान करता है, वहाँ आपकी इनर फीलिंग्स को, आपके इमोशंस को, आपके जज्बात को आपका मून साइन डिफ़ाइन करता है। और 2025 से रिलेटेड कंप्लीट सीरीज़ भी अपलोड की गई है चैनल की प्लेलिस्ट पर साल के लिहाज से, वो भी आपको आपके ज़ोडिएक साइन के अकॉर्डिंग मिल जाए। आप वो भी चैनल की प्लेलिस्ट पर चेक कर सकते हैं। जून का महीना इस वजह से भी अहमियत का हामिल है क्योंकि ये छठा महीना है। 6 महीने ख़त्म हो रहे हैं 2025 के इस महीने में, जून के महीने में। तो तमाम ज़ोडिएक साइन के लिए एरीज़ टू पाइसेस ये बहुत इंपॉर्टेंट मंथ है। और जून के महीने से रिलेटेड जहाँ तक प्लैनेट्स की कंडीशन का ताल्लुक़ है, एरीज़ जहाँ तक आपकी हेल्थ का ताल्लुक़ है, कोशिश करें जून के महीने में अपनी हेल्थ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, क्योंकि इस वक्त में आपके नज़दीक पेट से रिलेटेड, निज़ाम हज़म से रिलेटेड कोई मसला पैदा ना हो तो एहतियात करने की ज़रूरत होगी। लाइफ़स्टाइल को, डाइट को बेहतर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस वक्त में आपके नज़दीक सीने में जलन और मैदे का कोई मसला पैदा ना हो तो एहतियात करने की ज़रूरत होगी। अगर आपको ऑलरेडी स्टमक का कोई इशू है, मैदे का कोई मसला है, तो ज़्यादा एहतियात करें। इस वक्त में अगर आप बैड हेल्थ हैबिट्स में मुब्तला हैं तो भी कुछ ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत होगी। इस वक्त में आपके नज़दीक पेट से रिलेटेड मसाइल की तरफ तवज्जो देना भी ज़रूरी होगा। और अगर आपके नज़दीक दिल का कोई मर्ज़ भी मौजूद है तो ज़्यादा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक आपके करियर का, कोशिश करें इस महीने में आपका करियर काफ़ी हद तक बेहतर रह सकता है। काम आपका जारी तो रहेगा और बेहतर भी रहेगा। मसरूफ़ थोड़े ज़्यादा होंगे लेकिन आपको कामयाबी भी मिल सकती है अपने काम में। इस वक्त में वर्क प्लेस पर सिचुएशन बेहतर रहने की कंडीशन बन सकती है। अगर आप ट्रैवल भी है तो भी आपका बिज़नेस से रिलेटेड अच्छा रहेगा। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक आप चीज़ों को मैनेज करने में कामयाब हो सकते हैं। महीने के शुरू में काफ़ी हद तक चीज़ें आपकी तसलसल के साथ चलेंगी, रेगुलर होकर चलेंगी और ख़ास तौर पे आपकी बातचीत की महारत की वजह से आपकी शख्सियत मज़ीद बेहतर बनेगी। काम में आपकी पोजीशन भी बेहतर बन सकती है और इस वक्त में आप अपनी मुश्किलात को हल कर सकते हैं। मुलाज़मत से रिलेटेड मसाइल आप काफ़ी हद तक बेहतरी की तरफ ले जा सकते हैं। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक चीज़ें बेहतर बन सकती हैं। अगर कहीं जॉब के लिए अप्लाई किया हुआ था तो वो बेहतर बन सकता है, लेकिन कंपटीशन का लेवल काफ़ी हद तक हाई होगा। अब्रॉड की कोशिश कर रहे हैं वो भी बेहतर रह सकता है। स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया हुआ था तो वो भी बेहतर रह सकता है। काम आपका बेहतर बन सकता है, बिज़नेस बेहतर रह सकता है और आपके बिज़नेस के साथ साथ कहीं वर्क प्लेस पर भी आपकी कंडीशन बेहतर साबित हो सकती है। इस वक्त में आप अपनी सेविंग की तरफ भी तवज्जो देंगे और कारोबार में भी मज़ीद तरक्की पैदा हो सकती है, क्योंकि आपकी क्रिएटिविटी काफ़ी हद तक बेहतर है, रूहानी ताल्लुक़ काफ़ी हद तक बेहतर है, तो आसानी पैदा हो सकती है। अपनी ज़रूरियात की तरफ भी तवज्जो दें। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक अखराजात में इजाफ़ा हो सकता है तो मैनेज करने की ज़रूरत होगी, लेकिन इन्वेस्टमेंट ज़रा एहतियात से करें। इस वक्त में बगैर सोचे समझे या लालच के चक्कर में की गई इन्वेस्टमेंट प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है, तो एहतियात करने की ज़रूरत होगी।
اس وقت میں پارٹنرشپ کے ساتھ کوئی کام کر رہی ہیں تو بھی ذرا احتیاط کے ساتھ کریں۔ آپ کے نزدیک بغیر سوچے سمجھے یا اگر چیزیں کلیئر نہیں ہیں تو پھر مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، تب احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کے نزدیک جون کا مہینہ آپ کے کریئر کے لیے، آپ کے فائنانس کے لیے کافی حد تک بہتر ثابت ہو سکتا ہے، لیکن ہیلتھ سے ریلیٹڈ آپ نے تھوڑی احتیاط کرنی ہے، کیونکہ اس وقت میں ہیلتھ ایشوز کچھ زیادہ ٹریگر ہو سکتے ہیں۔ کامیابی آپ کو کام میں مل سکتی ہے، لیکن صحت کے اوپر کوشش کریں آپ کمپرومائز نہ کریں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک ہیلتھ ایشوز کی طرف توجہ دینا ضروری ہوگا۔ آپ کی قابلیت میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے، پروفیشنل سکلز آپ کے بہتر بنیں گے۔ کوشش کریں اس وقت میں اخراجات کو کسی حد تک کنٹرول کریں۔ آپ اپنی مالی حالت کو بھی بہتر کر سکتے ہیں۔ کوئی کام کر رہے ہیں، کوئی بزنس کر رہے ہیں، کوئی انڈسٹری ہے آپ کی بہتر رہے گی۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کوئی اچھی ڈیل بھی فائنل ہو سکتی ہے، کانٹیکٹس بھی بہتر بن سکتے ہیں اور کانٹریکٹ بھی اچھا کریٹ ہو سکتا ہے۔ اپرچونیٹیز بھی آپ کے نزدیک کریٹ ہوں گی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی پرسنل لائف کا، کوشش کریں آپ کی لو لائف میں کافی حد تک بہتر کنڈیشن کریٹ ہو سکتی ہے۔ اپنی پرسنل لائف کی طرف تھوڑی سی توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کے نزدیک دھوکے کو پہچاننا ضروری ہوگا، خاص طور پر بحث اور تکرار سے بچیں۔ آپ اختلافات کو ختم کر سکتے ہیں، لیکن غلط فہمی کوئی پیدا نہ ہو تو وہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ اپنی خاندانی ذمہ داریوں کو بہترین طریقے سے ادا کر رہے ہوں گے۔ تعلقات بھی بہتر بن سکتے ہیں اس وقت میں، سماجی معاملات بھی بہتر بن سکتے ہیں، لیکن اس وقت میں نئے قائم ہونے والے تعلقات میں کسی حد تک آپ کو احتیاط برتنے کی ضرورت پڑے گی، کیونکہ آپ کے نزدیک کسی حد تک فیک اور فراڈ چیزیں ہو سکتی ہیں، تو دھوکے سے بچنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تعلقات بہتر رہیں گے، سوچ سمجھ کر کریں تو اس وقت میں آپ کے نزدیک کوئی اچھا پرپوزل بھی کریٹ ہو سکتا ہے، باہمی تعاون بھی بہتر رہے گا، اور آپ کے خاص طور پہ ان لاس کے ساتھ بھی تعلقات بہتر رہ سکتے ہیں۔ کوشش کریں اپنے فیملی ممبرس کی ہیلتھ کی طرف بھی لازمی توجہ دیں۔ اس وقت میں کسی کی ہیلتھ کا مسئلہ پرابلم کریٹ نہ کرے تو احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے تعلقات بہتر رہ سکتے ہیں، خاص طور پر اس وقت میں آپ کے تعلقات آپ کی فیملی کے ساتھ بہتر ہونے کے ساتھ ساتھ بزنس میں بھی بہتر ثابت ہوں گے۔ اگر پارٹنرشپ کے ساتھ کوئی کام شروع کرنا چاہ رہی ہیں تو وہ بھی بہتر رہ سکتا ہے۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک لاپرواہی کی وجہ سے کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو تو احتیاط کریں، خاص طور پہ اعتبار کرتے ہوئے احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات آپ کے بہتر رہ سکتے، باہمی تعاون پیدا ہو سکتا ہے، لیکن اپنے پیاروں کی ہیلتھ کا بھی بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک باہمی تعاون سے مسائل حل ہو سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کے نزدیک بچے ہیں اور ان سے ریلیٹڈ آپ کو تھوڑی احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی، ان سے ریلیٹڈ کوئی مسائل پیدا نہ ہوں تو احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ کوشش کریں ان ایشوز کی طرف لازمی توجہ دیں، خاص طور پہ چھوٹے بچوں سے ریلیٹڈ کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو تو احتیاط کریں، اور ہیلتھ پہ تھوڑی زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ ایریز، اس وقت میں آپ کے نزدیک آپ کے خاندانی مسائل حل ہونے کی طرف جا سکتے ہیں۔ آپ کا روحانی تعلق کافی حد تک اسٹرانگ ہے، مذہبی مقامات کی زیارت کا ارادہ رکھتے ہیں تو وہ بھی کافی حد تک پورا ہو سکتا ہے، اور آپ کے نزدیک کسی حد تک اگر آپ ابراڈ کی کوشش کر رہی ہیں تو وہ بھی بہتر رہ سکتی ہے، کیونکہ آپ کا کریئر، آپ کا کام، آپ کا فائنانس بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ اس وقت میں کوشش کریں اپنی ہیلتھ کی طرف لازمی توجہ دیں۔ آپ کے نزدیک صحت کے مسائل پرابلم کریٹ نہ کریں تو احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کے نزدیک مہینے کے شروع میں مالی حالات، تعلیمی نظام بہتر رہے گا۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں، لرننگ آپ کی بہتر رہے گی، لیکن کنسنٹریشن کے ایشوز پیدا ہو سکتے ہیں تو احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ ذہن الجھاؤ کا شکار ہو سکتا ہے تو احتیاط کریں، لیکن آپ کی کریٹیوٹی کافی حد تک بہتر ہے، آپ کافی حد تک قابل بن سکتے ہیں۔ اس وقت میں آپ کی شادی شدہ زندگی پر تھوڑی سی توجہ دیتے ہوئے آپ مسائل کو حل کر سکتے ہیں، اور کافی حد تک باہمی تعاون آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ تعلقات بہتر بن سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں ایک غلطی بار بار رپیٹ نہ کریں، کیونکہ آپ کے نزدیک اس وجہ سے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، تو احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ مالی اخراجات میں کسی حد تک اضافہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ ورک پلیس پر بھی ایفرٹ کر رہی ہیں تو بھی آپ کے نزدیک آپ کا پروجیکٹ، آپ کا کام بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ اس وقت میں باہمی تعاون کے ساتھ آپ اپنے مسائل کو حل کر سکتے ہیں، اور آپ کے لیے ابراڈ کی کوشش بھی بہتر ثابت ہوگی۔ خاص طور پہ ایریز، آپ کے لیے جون کا مہینہ اگر آپ ایفرٹ کرتے ہیں تو کافی حد تک بہتر رہ سکتا ہے، لیکن صحت سے ریلیٹڈ تھوڑی احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو کوشش کریں کہ آپ کنٹرول کریں تاکہ مسائل نہ بڑھیں۔
آپ چیزوں کو کافی حد تک بہترین طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں، اور مینیج کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کے نزدیک آسانی بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ کچھ چیزوں میں کوشش کریں کہ آپ کی آبزرویشن ٹھیک ہو، انالیسس ٹھیک ہو، تاکہ آپ صحیح پہچان سکیں۔ ذرا اعتبار کرتے ہوئے احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ کوئی بھی پارٹنرشپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں یا کوئی بھی کمٹمنٹ کر رہے ہیں، ذرا چیزوں کو ڈبل چیک لازمی کر لیں۔ کوشش کریں اپنی پرسنل اور پروفیشنل لائف کے فیصلے بہت احتیاط سے کریں۔ صدقہ اور خیرات جتنی استطاعت رکھتے ہیں لازمی کریں۔ سورہ رحمان کی سورہ دہا کی تلاوت لازمی کریں اور ترجمہ لازمی پڑھیں، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ یا اسلاموں کا ورد، کلمہ طیبہ اور درود شریف جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ آخر میں دعا ہے، اللہ سب پر آسانی فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔